أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير صدق الله یہودیوں کو بظاہر تو یہ اعتراض اور سوال تھا قرآن پاک میں ایسے احکامات اور ایسی آیات بتائی گئی ہیں جنہوں نے تورات کے احکامات کو منسوخ کر دیا ہے تبدیل کر دیا ہے اللہ کے احکامات میں یہ تبدیلی کیوں ہے بظاہر ان کا سوال یہ تھا جس کا جواب گزشتہ آیت شریفہ میں دیا گیا حقیقت میں سوال ان کا کچھ اور تھا اعتراض ان کا کچھ اور تھا ان کے اندر بات کچھ اور تھی اور وہ یہ کہ جس طرح تورات کے احکامات کی جگہ قرآن کے احکامات نے لے لی اور ہمارے نبی حضرت مس علیہ السلاۃ وسلام کی جگہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لے لی ایسے ہی خود ہماری جگہ یعنی بے حیثیت امت جو ہمیں فضیلت اور برتری امامت اور پیشوائی جو باقی انسانیت پر حاصل تھی یہ ہماری برتری فضیلت فوقیت اب امت محمد کو مل گئی ہماری جگہ اب انہوں نے لے لی ہماری جگہ اب وہ باقی امتوں اور انسانوں کے پیشوا اور رہنما ہے وہ یہ سمجھتے تھے کہ جو فضیلت اور برتری ہمیں حاصل تھی اب وہ نہ رہی بلکہ یہ فضیلت اور برتری اللہ جل شاہ نے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرما دی کن تم خیر امہ حضور علیہ والسلام کی امت کے لیے ہی فرما گیا کہ تم بہترین امت ہو تو اصل دکھ اور ملال اور اندر کڑن اس بات کی تھی کہ ہماری فضیلت جاتی رہی ہماری برتری جاتی رہی اس آیت شریفہ میں اس کا جواب دیا جا رہا ہے السماوات والارض اے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کو خبر نہیں کہ اللہ جل جلشان آسمان و زمین کے مالک ہیں بظاہر حضور علیہ السلام سے یہ ارشاد ہے در حقیقت انہیں جواب ہے کہ جب اللہ آسمان و زمین کے بادشاہ ہے تو بادشاہ وہ ریایہ کی خواہشوں یا مرضیوں کا پابند تو نہیں ہوتا بادشاہ تو بات کیا ہے مالک تو مالک ہوتا ہے وہ اپنی مملوکہ چیز میں جیسے چاہے تصرف کرے جس کو جو چاہے دے دے مالک تو بنتا ہی تب ہے کہ جو چیز اس کی ملکیت ہے اسے جیسے چاہے خرچ کرے اللہ جل شاہ مالک ہیں تو جسے دیں جو دیں جب دیں لہذا اللہ تعالی نے جب تمہیں فضیلت اور برتری دی تو وہ بادشاہ تھے انہوں نے عطا کی اور جب اللہ شاہ رخ نے پوری انسانیت میں فضیلت اور برتری ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نبی آخر الزما صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو دے دی تو اس مالک نے دی مالک جسے چاہے جو چاہے دے لہذا تمہیں اعتراض کی گنجائش نہیں سوال کی گنجائش نہیں اس مالک نے تمہیں دی تھی اب انہیں دے دی باقی یہ ہے کہ قرآن پاک پر ایمان نہ لا کر نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لا کر تم اللہ کی مخالفت مول لے چکے ہو اللہ کی دشمنی مول لے چکے ہو اللہ کے نافرمان بن چکے ہو اور جو اللہ کا نافرمان بن جائے اللہ کی نہ مانے اللہ کی مخالفت دشمنی مول لے لے اللہ کے مقابلے میں کون ہے جو اسے دوست بنائے گا اور اس کی حمایت کرے گا یا اس کی مدد اور نصرت کرے گا یعنی ایک طرف انسان اللہ کی مخالفت مول لے لے اللہ کی نہ مانے اور دوسری طرف چاہے کہ میں اپنا کام کہیں سے بھی نکلوا لوں گا ایسے نہیں اللہ کی نافرمانی کی کی تو اللہ کی حمایت مدد نسرت ختم ہوئی اب دنیا جہان مل کر اللہ کے مقابلے میں کسی کی مدد کر لے کسی کی حمایت کر لے کسی کو نفع پہنچا دے یہ نہیں ہو سکتا اللَّهِ فرما کون ہے اللہ کو چھوڑ کر میںلی کوئی حمایتی مددگار دوست ولا نصیر اور نہ ہی کوئی مدد کرنے والا مشکل میں پہنچنے والا جس کا رب اس کا سب اللہ کی مدد اور نصرت اللہ کی ماننے والوں کے لیے ہے اور جو شخص اللہ کی بغاوت پر اتر آئے مقابلے میں کھڑا ہو جائے نہ ماننے پر ہی اڑا رہے تو کون کرے گا اس کی مدد اور اللہ کے مقابلے میں کون اس کا حمایتی ہوگا اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق